السلام علیکم سلسلامہ ٹی وی میں بھلیکار آؤں ہیں اسگر سندھی شامل کہیں تھا ہن وقت جو خبر دوڑما خبر دیندا ہن تا دوڑما ایس ٹی پٹال کا صدر ظفر بروہی جنرل سیکرٹری امداد داری فنانس سیکرٹری امین چاڑو پریس سیکرٹری عرفان بروہی گلمری جی اگوانی میں قافلو یوم مادر وطن جلسے میں شرکت لا حیدرآباد روانہ تھی ہو اگوان نے چھو تھا ایس ٹی پی پارا اجو کو دین تے ہر سال حیدرآباد میں دھرتی ماؤ جو دین کرے ملائی ویندو ہے سندھ ہزاریں سالن کا اساں مادر وطن ہے ڈاکٹر قادر منگسی جی صدارت میں اساں اج گج جی وچن کندا ہوں تے پانی دھرتی دی حفاظت کرن لا ہر وقت تیار ہیں ودھیک اپڈیٹ لا دسنا بدھندا رہو سلسلہ مائی ٹی وی।